अस्सलाम वालेकुम। दुनियावी लॉ के साथ मैं हूं अंजुम फारूक। इमरान खान आज गिरफ़्तार हो गए। अदालत ने उन्हें 3 साल कैद की सज़ा सुनाई है। उसके बाद उनकी 5 साल की सियासत से नाअहली हो गई है। वो पीटीआई के चेयरमैन भी नहीं रहे। उसके बावजूद हुकूमत ने इलेक्शन से राह फ़रार इख्तियार कर ली है। आज मुश्तरका मफादात कौंसिल का इजलास हुआ और उन्होंने नई मरदमशुमारी जो है ना उसकी मुतफ़िक़ा तौर पे मंजूरी दे दी है, जिसके बाद अब इलेक्शन अक्टूबर में नहीं होंगे बल्कि फरवरी मार्च के अंदर होंगे। 6 माह जो है इलेक्शन डिले है। वैसे तो 2 माह के अंदर हो जाने थे, मगर अब 4 माह इस वजह से ऐड हो गए हैं क्योंकि हल्का बंदियाँ होनी हैं। तो अब फरवरी के आखिर में होंगे या मार्च के शुरू के अंदर इलेक्शन होंगे। इलेक्शन जो है ना अब नहीं हो रहे, ये अब बात तय होगी और हुकूमत ने भी इस बात को मान लिया है कि इलेक्शन डिले हो रहे हैं। इसके अंदर सीधी सीधी हुकूमत की बदनीति है। मैं तो इसको यही कहूँगा, क्योंकि अगर हुकूमत ने करना था 30 अप्रैल को मरदमशुमारी कंप्लीट हो गई थी, 15 दिन के अंदर एतराज़ात दूर हो गए थे और मई के आखिर के अंदर उसके नताइज आ गए थे सामने। उसके बावजूद हुकूमत ने 2 माह ज़ाया क्यों किए? मुश्तरका मफादात कौंसिल का इजलास बुलाना था तो ये उस जून में भी बुलाया जा सकता था। अगर उस वक्त मंजूरी हो जाती तो इतना डिले नहीं होना था। फिर भी नवंबर दिसंबर के अंदर इलेक्शन हो जाने थे। इलेक्शन ज़्यादा ज़रूरी हैं। अगर आप कहते हैं जी वो इमरान खान साहब का 2021 का फ़ैसला है, जनवरी 2021 का जी नई मरदमशुमारी के मुताबिक इलेक्शन होंगे, तो भाई वो इतना अहम नहीं है। अगर कोई कैबिनेट फ़ैसला करती है, मुश्तरका मफादात कौंसिल के अंदर कोई फ़ैसला होता है, आइन ज़्यादा अहम है। अब इन्होंने क्या किया है, आइन की 2 शिकें हैं उनको एक दूसरे से मुतसादम कर दिए। जो आइन की शिक है 224, वो कहती है कि अगर असम्बलियाँ टूट जाएंगी तो 90 डेज़ के अंदर इलेक्शन होंगे, और अगर मुद्दत पूरी करेंगी तो 60 दिन के अंदर इलेक्शन होंगे। अब ज़ाहिर है अब ये इरादा रखते हैं कि 9 तारीख को असम्बलियाँ तोड़ देंगे तो उसके बाद 90 डेज़ में इलेक्शन होने थे। तो मगर जो दूसरी तरफ आइन की जो शिक है 51, उसकी क्लॉज 5 कहती है कि जो भी लास्ट नोटिफाई मरदमशुमारी होगी उसके मुताबिक इलेक्शन होगी। अब इलेक्शन कमीशन कहाँ जाए? ये हुकूमत की सरासर बदनीति है। हुकूमत को ऐसा नहीं करना चाहिए था। अगर उन्हें इलेक्शन अजीज़ थे तो उन्हें मरदमशुमारी का प्रोसेस पहले कंप्लीट करना चाहिए था, और ये जो 2 माह ज़ाया किए हैं ये बिल्कुल नहीं करने चाहिए थे। अब देखें, अब ये आइन में कहीं नहीं लिखा हुआ कि निगरान हुकूमत 6 माह के लिए होगी। अब तो ज़ाहिर है पंजाब के अंदर हम एक्सपेरिमेंट कर चुके, केपी में कर चुके, मगर अब यहाँ पे भी हमें करना पड़ेगा। जो निगरान हुकूमत 2 माह के लिए आनी थी या 3 माह के लिए आनी थी, अब उसको 6 माह चाहिए होंगे। तो ये बहुत ज़्यादती है, कॉन्स्टिट्यूशन के साथ ज़्यादती है, अवाम के साथ ज़्यादती है, सियासी जमातों के साथ ज़्यादती है। अगर नून लीग का कोई ज़ाती मफाद इसके अंदर पिन्हा है तो उस ज़ाती मफाद को देखते हुए नहीं करना चाहिए था। मरदमशुमारी बहुत अहम है, पता होना चाहिए पाकिस्तानी कितने हैं, मगर इलेक्शन उससे भी ज़्यादा अहम है। मुश्तरका मफादात कौंसिल का फ़ैसला अहम है, मगर उससे भी अहम है कि कॉन्स्टिट्यूशन क्या कहता है, तो हुकूमत को ये वायलेट नहीं करना चाहिए था। हुकूमत ने अब ऐसा क्यों किया है? इसकी बज़ाहिर 2 रीज़न है। एक ये है कि मियां नवाज़ शरीफ साहब के केसेस जो हैं वो पाकिस्तान आए सितंबर अक्टूबर में, वो अपने केसेस के बारे में इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रजू करें, वहाँ उनका केस है, उसमें फ़ैसला हो जाए। सुप्रीम कोर्ट में केस है, वो तो खैर 5 साल की नाअहली हो चुकी है, उनकी मुद्दत ख़त्म हो चुकी है। अब सुप्रीम कोर्ट ने भी फ़ैसला देना है, उसके ऊपर वो देखें वो क्या फ़ैसला देती है। तो वो क्लियर हो जाएंगे तो वो पॉलिटिक्स के लिए अहल होंगे, वो नून लीग के अगले वज़ीर आज़म के उम्मीदवार होंगे। क्योंकि जो शहबाज हुकूमत थी उसमें उस दौर में बहुत महंगाई हुई है, क्योंकि नून लीग के ऊपर माथे के ऊपर महंगाई की कालक लगी है। आवाम ने उनको वोट नहीं देना। आवाम के अंदर आप माइक लेके जाएं, आवाम मनों गालियाँ निकालते हैं, बुरा भला कहते हैं। आवाम नून लीग को वोट देने के लिए तैयार नहीं है, एक बहुत ज़्यादा अक्सरियत। मगर अब देखते हैं, ज़ाहिर है मिडिल क्लास तबाह हो गई है, गरीब तबका तबाह हो गया है, तो इसके अंदर वो कैसे वोट देंगे? तो इसका यही है कि इसको डिले किया जाए, आगे ले जाया जाए। नवाज़ शरीफ चूँकि आवाम की नज़र के अंदर शायद एक क्रेडिबल नाम हो सकता है, वो एक डिफरेंट जो ओपिनियन है आवाम का उनके बारे में, वो आएंगे, क्योंकि उनकी जो हुकूमतें थी पीछे उनके अंदर वो मुल्क की इकॉनमी बेहतर थी शहबाज हुकूमत की निस्बत। तो मेरे ख्याल में तो ये इसी वजह से किया गया। और दूसरा ये भी हो सकता है कि पीटीआई गैर मकबूल हो जाए। पीटीआई जब गैर मकबूल होगी तो उसका फ़ायदा नून लीग को होगा, पीपल्स पार्टी को होगा और उनके इत्तेहादियों को होगा। यही देखा जा रहा है।
اب خان صاحب اندر چلے گئے ہیں، خان صاحب اگر ان کو ضمانتیں نہیں ملتی 4-6 ماہ لگ جاتے ہیں، وہ باہر نہیں آتے، پالیٹکس کے لیے وہ اہل نہیں ہوں گے جب تک اسلام آباد ہائی کورٹ ان کی سزا کو ختم نہیں کرتی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر اب ظاہر ہے وہ پروسیس وہ بھی 8-9 ماہ کا لگ جائے گا۔ اگر 9 ماہ نیچے سیشن عدالت میں لگے ہیں تو اسلام آباد ہائی کورٹ میں بھی کہیں نہیں گئے کہ یہ کیس کو سنتے اور اس کے اوپر فائنل ججمنٹ آتے جو ہے وہ ہو سکتا ہے ضمانت دے سکتے ہیں۔ ضمانت ان کو بھلے 4 دنوں میں مل جائے، 6 دنوں میں مل جائے، یا 2 مہینے بعد ملے، 3 مہینے بعد ملے، مگر جو وہ اہلیت ہے نا وہ اب اسلام آباد ہائی کورٹ اس فیصلے کو ختم کرے گی تب ہی ہوگا، اور وہ تب ہوگا جب اپیل کے اوپر فیصلہ آئے گا۔ تو یہی ضرورت ہے اب سپریم کورٹ، میرے خیال میں تو سپریم کورٹ کے اندر سیاسی جماعتیں جائیں گی، جماعت اسلامی جائے گی، پی ٹی آئی بھی جا سکتی ہے کہ یہ کیا کیا، یہ جو انہوں نے جاتے جاتے فیصلہ کیا جس سے الیکشن ڈیلے ہو گئے، تو اس کے اوپر اب سپریم کورٹ کا امتحان ہے وہ کیا فیصلہ دیتی ہے۔ کیونکہ اب ایک پہلے ہرڈل آ رہی تھی کہ جی آئینی ضرورت ہے، آئین کے اندر ترمیم کرنی ہے، مگر وہ میں اعظم نذیر تارڑ صاحب کو سن رہا تھا کہ اس نئے مردم شماری کے نتیجے کے اندر صوبوں میں جو ان کے اندر نشستیں ہیں وہ چینج نہیں ہوں گی۔ اگر پنجاب کی 141 جو نشستیں ہیں تو وہ وہی رہیں گی، کے پی کی 45 ہیں، سندھ کی 61 ہیں، بلوچستان کی 16 ہیں اور اسلام آباد کی 3 ہیں، تو وہی ہوں گی۔ مگر شہروں کی جو حلقہ بندیاں چینج ہوں گی، شہروں کے اندر جو کچھ بڑھ سکتے ہیں، حلقے بڑھ سکتے ہیں، کچھ کم ہو سکتے ہیں، وہ ہوگا، صوبے کا نہیں ہوگا۔ جب تک صوبے کا نہیں ہوگا تو پھر آئینی ترمیم کی ضرورت نہیں ہے، تو وہ مدعا تو بیچ میں سے نکل گیا۔ اور دوسری ایک اہم بات آپ سے کرنی تھی کہ اٹک کے اندر رکھا گیا ہے عمران خان صاحب کو۔ اٹک میں کیوں رکھا گیا ہے؟ انہیں تو اڈیالہ جیل کے اندر شفٹ کرنا تھا، وہاں پہ انتظامات کیے جا رہے تھے، وہاں پہ میرے خیال میں سیکیورٹی کی وجہ سے پہلے انفارمیشن ڈیفرنٹ دی گئی، ان کو وہاں لے جایا گیا۔ اٹک قلعہ بہت بڑا ہے، اٹک قلعے کے اندر اب جیل بنی ہوئی ہے، وہاں نواز شریف صاحب جب 99 کے اندر مارشل لا لگا تھا تو وہ ان کو وہیں قید رکھا گیا تھا، بھٹو صاحب بھی وہاں پہ رہے ہیں۔ تو اب عمران خان صاحب کو بھی یہ سیاسی اعزاز مل جائے گا کہ وہ بھی اٹک قلعے کے اندر رہیں، کیونکہ نواز شریف تو بڑا پرائڈ لیتے ہیں جی ہم اٹک قلعے کے اندر رہیں، وہ سیکیورٹی کی ریزن کی وجہ رہا ہے۔ اڈیالہ میں کیونکہ بہت زیادہ رش ہے وہ، اور اسلام آباد کے سارے قیدی وہیں پہ ہوتے ہیں، تو اب اس کے لیے ان کو وہاں پہ شفٹ کیا گیا، اس کے علاوہ اور کوئی وہ نہیں ہے۔ اور وہاں پہ بھی کہا جا رہا ہے کہ اس بیرک کے اندر رکھا جائے گا جہاں پہ نواز شریف صاحب تھے۔ تو بہرحال تفصیلی فیصلہ بھی آیا 30 صفحات کا، جو ہمایوں دلاور صاحب نے آج ہی جاری کر دیا، پہلے شارٹ آرڈر آیا پھر تفصیلی فیصلہ۔ اس کے اندر انہوں نے کہا ہے کہ میں نے بہت بلایا پی ٹی آئی کے وکلاء کو، ان کو بہت چانسز دیے، ان کو کہا کہ آئیں آرگومنٹ کریں، ہر پروسیس کے اوپر انہوں نے ڈیلے یوز کیا ہے، انہوں نے قابل سماعت ہونے پہ ڈیلے کا ٹیکٹک یوز کیا، انہوں نے جو فرد جرم عائد ہونی تھی اس وقت ڈیلے کا ٹیکٹک یوز کیا ہے، اس کے بعد گواہان کے اوپر جرح ہونی تھی اس کے اوپر ڈیلے کرواتے رہے، پھر جو 342 کا بیان ریکارڈ ہونا تھا اس کے اوپر بہت ڈیلے کروایا گیا، پھر فائنل آرگومنٹ کے اوپر ڈیلے کرایا گیا۔ جو امجد پرویز ہیں الیکشن کمیشن کے وکیل ہیں، انہوں نے اپنا آرگومنٹ دے دیا، مگر انہوں نے پی ٹی آئی کے وکلاء نے نہیں دیا، خواجہ حارث صاحب نہیں آئے۔ آج کی بھی جو آئینی ضرورت تھی، عدالتی احکامات کے مطابق جو آج انہوں نے کرنا تھا کہ انہوں نے اپنے اس کے قابل سماعت ہونے پہ آرگومنٹ دینے تھے، وہ بھی نہیں دیے۔ تو جج صاحب نے کہا ہے چونکہ میں پہلے 2 بار اس کے اوپر فیصلہ کر چکا ہوں، اس لیے میں نے بھی وہی انہی آرگومنٹس کو رکھ کے سامنے رکھا ہے کہ یہ قابل سماعت ہے۔ یہ ڈیلے ٹیکٹکس وہ کہتے ہیں نہیں یوز کیے گئے، اگر ان کو کوئی اعتراضات تھے تو وہ ان کو آتے، وہ اس کو کرتے۔ میں نے چیک کیا کہ یہ کیوں نہیں گئے صبح نا، خان صاحب کیوں نہیں گئے، اور جو خواجہ حارث صاحب ہیں انہوں نے جا کے فائنل آرگومنٹ نہیں دیے، تو وہ ان کی قانونی ایک اسٹریٹجی تھی۔ اب وہ ظاہر ہے سپریم کورٹ میں اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر آرگومنٹ دیں گے، ہمیں تو جناب یہ کرنے کا موقع ہی نہیں دیا، ہم تو اس دن بیمار تھے، ہم کہیں اور بیزی تھے، کسی اور عدالت میں بیزی تھے، اب ہم جا کے دے دیتے ہیں۔ تو یہ وہ ایک لیگل جو ہے نا، خواجہ حارث صاحب چونکہ بہت پائے کے وکیل ہیں، ان کو پتہ ہے کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا، تو وہ ان کی اسٹریٹجی تھی، مگر ان کو اسٹریٹجی نہیں اپنانی چاہیے تھی، ان کو جانا چاہیے تھا، ان کو آرگومنٹ کرنے چاہیے تھے، ان کو میرٹ کے اوپر یہ کیس لڑنا چاہیے تھا۔ تو یہ صورتحال ہے آج کے پاکستان کی۔ حکومت نے بہت برا فیصلہ کیا، ان کو ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، الیکشن کسی صورت ڈیلے نہیں ہونے چاہیے تھے، اس سے پاکستان کے اندر جمہوریت کمزور ہوگی۔ اب جو بھی نگران وزیر اعظم آئے گا، میں آپ کو لکھ کے دے رہا ہوں، وہ جو ہے کوئی جو بھی ہوگا وہ بہت ہی تجربہ کار ہوگا، اتنا میں کہہ سکتا ہوں، وہ تجربہ پالیٹکس کا پولیٹیشین ہی ہوگا، اور وہ تجربہ کار ہوگا، اکانومی کو سمجھتا ہوگا، اور عین ممکن ہے کہ وہ شاید خاقان عباسی ہو۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔